अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का मौजू है किसी पैगंबर को मौजज़ा सादिर कराने का इख्तियार नहीं दिया गया, वलियों को हस्ब तलब करामात दिखाने का इख्तियार क्यों कर मिल सकता है। सूरह मोमिन आयत 77। हाँ, आयत 77 क्या कहती है यहाँ देखेंगे। फ़ासबिरिन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन फ़इम्मा नुरियन्नका बाज़ल्लज़ी नईदुहुम औ नतफ़यन्नका फ़इलैना युरजऊन। बस आप सब्र करें, अल्लाह का वादा ख़त्म सच्चा है। उन्हें हमने जो वादे किए दे रखे हैं इनमें से कुछ हम आपको दिखाएं या यूं ही आपको फौत कर लें, इनका लौटाया जाना तो हमारी ही तरफ है। तो हम इसको 77 आयत से पहले से थोड़ा पढ़ेंगे। 70 आयत से शुरू करेंगे। अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिल किताबी व बिमा अरसलना बिही रसूलना फ़सौफ़ यअलमूना इज़िल अग़लालु फ़ी अनाक़िहिम वस्सलासिल युस्हबून। जिन लोगों ने किताब को झुटलाया और उसे भी जो हमने अपने रसूलों के साथ भेजा, उन्हें अभी अभी हकीकत हाल मालूम हो जाएगी, जबकि इनकी गर्दनों में तौक़ होंगे और जंजीरें होंगी, घसीटे जाएंगे। फ़िल हमीम युस्हबूना फ़िल हमीम सुम्मा फ़िन नारी युस्जरून, खौलते हुए पानी में और फिर जहन्नुम की आग में जलाए जाएंगे। सुम्मा क़ीला लहुम ऐना मा कुन्तुम तुशरिकून, फिर उनसे पूछा जाएगा कि जिन्हें तुम शरीक करते थे वो कहाँ हैं। मिन दूनिल्लाह क़ालू ज़ल्लू अन्ना बल्लम नकुम नदऊ मिन क़ब्लु शैया, जो अल्लाह के सिवा थे वो कहेंगे कि वो तो हमसे बहक गए, बल्कि हम तो इससे पहले किसी को भी पुकारते ही न थे। कज़ालिका युज़िल्लुल्लाहुल काफ़िरीन, अल्लाह ताला काफिरों को इसी तरह गुमराह करता है। ज़ालिकुम बिमा कुन्तुम तफ़रहूना फ़िल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ि व बिमा कुन्तुम तमरहून, ये बदला है इस चीज़ का जो तुम ज़मीन में नाहक़ फूले न समाते थे और बेजा इतराते फिरते थे। उदखुलू अबवाब जहन्नम खालिदीन फ़ीहा फ़बीसा मस्वल मुतकब्बिरीन, अब आओ जहन्नुम में हमेशा रहने के लिए इसके दरवाज़ों में चले जाओ, क्या ही बुरी और जलील जगह है तकब्बुर करने वालों की। तो हम इसको यहाँ तक पढ़े हैं। फ़अस्बिर इन्ना वादल्लाहि हक़्क़ुन फ़इम्मा नुरियन्नका बाज़ल्लज़ी नईदुहुम औ नतफ़यन्नका फ़इलैना युरजऊन, बस आप सब्र करें, अल्लाह का वादा ख़त्म सच्चा है। उन्हें हमने जो वादे दे रखे हैं उनमें से कुछ हम आपको दिखा दें, यूं ही हम आपको फौत कर लें, इनका लौटाया जाना तो हमारी ही तरफ है। वलक़द अरसलना रसूलन मिन क़ब्लिका मिनहुम मन क़ससना अलैका व मिनहुम मन लम नक़्सुस अलैका, यकीनन हम आपसे पहले भी बहुत से रसूल भेज चुके हैं जिनमें से बाज़ के वाक़यात हम आपको सुना चुके हैं और उनमें से बाज़ के क़िस्से तो हमने आपको सुनाए ही नहीं। वमा काना लिरसूलिन अन यातिया बिआयातिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, और किसी रसूल को ये मक़दूर न था कि कोई मौजज़ा, बिआयातिन का मतलब है मौजज़ा, मौजज़े को कहते हैं आयातिन, कोई मौजज़ा अल्लाह की इजाज़त के बग़ैर ला सके। फ़इज़ा जा अम्रुल्लाहि क़ुज़िया बिल हक़्क़ि व ख़सीरा हुनालिकल मुब्तिलून, फिर जिस वक्त अल्लाह का हुक्म आएगा हक़ानियत का फ़ैसला कर दिया जाएगा और इस जगह अहले बातिल खसारे में रह जाएंगे। हाँ, ये थी सूरह मोमिन की आयत 77 से हम ये मौजू लिए थे। 70 से हम पूरा 78 तक पढ़े हैं तर्जुमा। अब यहाँ तफसीर देखेंगे। यानी दलाइल के साथ किताब का नुज़ूल के बावजूद, किताब यानी कुरान मजीद, यानी दलाइल के साथ और भी किताबें नाजिल होती रही, दलाइल के साथ किताब का नुज़ूल के बावजूद वो मुशरिक किस तरह हक़ को नहीं मानते
ये ताज्जुब का इजहार है। मुकज़्ज़बीन यानी जुटलाने वालों को किस तरह जहन्नुम में खींचा जाएगा, क्या हाल होगा इनका, इस आयत में ये नक्शा खींचा गया है। ये जो 77 आयत है ना, इसमें खींचा गया। मुजाहिद और मुखातिल का कौल है। मुजाहिद यानी जद्दोजहद करने वाले इस्लाम के लिए, मुखातिल यानी जो क़त्ल हुए हैं इस्लाम की राह में, दीन की राह में, इनका कौल ये है कि इनके ज़रिए से जहन्नुम की आग भड़काई जाएगी, यानी मुशरिकीन के ज़रिए, मुशरिकीन की तरफ है ये बात। जहन्नुम की आग भड़काई जाएगी, यानी ये लोग इसका ईंधन बने होंगे। पूछा जाएगा क्या वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं, जिसकी तुम इबादत करते थे? कहेंगे पता नहीं कहाँ चले गए हैं, वो हमारी मदद क्या करेंगे। इस तरह कहते हैं ये लोग। कौन? ये जो दूसरे माबूदों को मानते थे, उनकी इबादत करते थे अल्लाह के सिवा, तो ये मुशरिकीन कहेंगे, ये कहते हैं कि वो हमारी मदद क्या करेंगे। तो इकरार करने के बाद फिर इनकी इबादत का ही इनकार कर देंगे। पहले तो वो इकरार करते हैं कि हाँ हम बुत परस्ती करते थे, ये सब इकरार करने के बाद फिर इनकी इबादत का ही इनकार कर देंगे। बाद में बोले नहीं हम इबादत उनकी नहीं करते थे। ऐसे जैसे दूसरे मुकाम पर फरमाया वल्लाहि रब्बिना मा कुन्ना मुशरिकीन, अल-अनाम सूरह अल-अनाम 23 आयत है। अल्लाह की कसम हम तो किसी को शरीक ठहराते ही नहीं थे, ये कहते हैं ये लोग। तो बास कहते हैं कि ये बुतों के वजूद और इनकी इबादत का इनकार नहीं है, बल्कि इस बात का एतराफ़ है कि इनकी इबादत बातिल थी। यानी कि ये मुशरिकीन ये समझते थे कि हम बातिल क़ुव्वतों की इबादत करते आए हैं, हकीकत में हम हक़ की तरफ नहीं थे, ये जानते हैं। लेकिन अब कहेंगे, ये ऐसा कहेंगे कि अल्लाह की कसम हम तो किसी को शरीक नहीं ठहराए। बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये बुतों के वजूद और इनकी इबादत का इनकार नहीं है। इन जो ऐसा बोल रहे हैं ना, वो इबादत नहीं करे बोल के इनकार नहीं कर रहे उन्होंने, बल्कि क्या कर रहे हैं, वो एतराफ़ कर रहे हैं उनका कि हम इबादत, क्योंकि इनकी इबादत जो है बातिल थी, क्योंकि वहाँ इन पर वाज़ेह हो जाएगा वो ऐसी चीज़ों की इबादत करते रहे जो सुन सकती थी, न देख सकती थी, और न नुकसान पहुँचा सकती थी, और न नफ़ा। तो यानी इन मुकज़्ज़िबीन की तरह अल्लाह ताला काफिरों को भी गुमराह करता है। मतलब ये है कि मुसलसल तकज़ीब और कुफ्र यानी झुटलाने वाले और ये काफिर लोग, ये ऐसी चीज़ें हैं, कुफ्र, तकज़ीब और कुफ्र ये ऐसी चीज़ें हैं जिनसे इंसानों के दिल सियाह और जंग आलूद हो जाते हैं। फिर हमेशा के लिए क़बूल हक़ की तौफ़ीक़ से महरूम हो जाते हैं, यानी वो हक़ को कबूल नहीं कर सकते। अल्लाह ताला उनसे वो तौफ़ीक़ नहीं देता और वो महरूम रह जाते हैं। यानी तुम्हारी यानी मुशरिकीन मक्का की गुमराही इस बात का नतीजा है कि तुम कुफ्र, तकज़ीब और फ़िस्क़ व फ़ुजूर यानी बदकारी, गुनाहगारी इसको कहते हैं। फ़िस्क़ व फ़ुजूर में इतने बड़े हुए थे कि इन पर तुम खुश होते और इतराते थे। अल्लाह ताला कह रहा है कि तुम तो फ़िस्क़ व फ़ुजूर में इतने बड़े हुए थे, बदकारी में, गुनाहगारी में, कि अपने आप को जो है इतराते फिरते थे। इतराने का मतलब तकब्बुर में मुलव्विस, खुशी खुशी फिरते थे। ये जहन्नुम के फ़रिश्ते अहले जहन्नुम से कहेंगे कि हम काफिरों से इंतकाम लेंगे। कौन कहते हैं? ये जहन्नुम के जो फ़रिश्ते होते हैं वो कहते हैं कि कहेंगे कि हम काफिरों से इंतकाम लेंगे। ये वायदा जल्दी भी पूरा हो सकता है, यानी दुनिया में इनकी गिरफ्त कर लें, या हस्ब मर्ज़ी इलाही से ताख़ीर भी हो सकती है। अल्लाह की मर्ज़ी है, देर भी हो सकती है। क़यामत के वक्त भी, क़यामत वाले दिन हम उन्हें सज़ा दें। अल्लाह ताला क़यामत के दिन भी जो है वो सज़ा देता है। ये बात तो यकीनी है कि अल्लाह की गिरफ्त से बचकर नहीं जा सकते, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में इनको अज़ाब में मुब्तला कर दें। ये कह रहा है, अल्लाह फरमाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी हम ऐसा कर सकते हैं कि इनको अज़ाब में मुब्तला कर दें। आप देख लो, चुनाचा ऐसा ही हुआ। अल्लाह ताला ने काफिरों से इंतकाम लेकर मुसलमानों की आँखों को ठंडा किया। जंग बदर में 70 काफिर मारे गए। 8 हिजरी में मक्का फ़तह हो गया और फिर नबी करीम की हयात मुबारका में ही पूरा जज़ीरा अरब मुसलमानों के ज़ेर नगी यानी इनके मातहत आ गया। अगर काफिर दुनियावी मुआख़ज़ा
یعنی عذاب مواخذہ، وہ عذاب سے بچ بھی گئے، مواخذہ یعنی اللہ تعالیٰ بدلہ تو لیں گا نا ان کا، تو اس سے بچ بھی گئے تو کہاں جائیں گے؟ پھر اللہ کے ہی پاس آئیں گے، ان کے لیے سخت عذاب تیار ہے۔ اور یہ تعداد میں بنسبت ان کے جن کے واقعات بیان کیے گئے ہیں بہت زیادہ ہیں۔ مطلب یہ کہ جن واقعات پیغمبروں کے جو قومیں تھیں، انبیاؤں کی جو قومیں گزری ہیں، ان کے جو واقعات بیان کیے گئے ہیں اس میں، اس سے بھی زیادہ یہ ہوں گے۔ تو اس لیے کہ قرآن کریم میں تو صرف 25 انبیاء و رسل کا ذکر اور ان کے قوموں کے حالات بیان کیے گئے ہیں۔ آیت سے مراد یہاں معجزہ، دیکھیے ابھی جو ایک لفظ آیا تھا آیات کر کے، تو میں آپ کو پڑھتے وقت بتائی تھی، تو یہاں پر اس سے مراد یہ ہے کہ معجزہ اور خرق عادت واقع ہے۔ خرق عادت یعنی قانون قدرت کے خلاف اللہ تعالیٰ معجزہ، قانون قدرت کے خلاف کا مطلب کیا ہے؟ یہ صرف اختیار اللہ کو ہی ہے۔ اگر اس سے ہٹ کر کوئی یہ کہے گا کہ یہ میں معجزہ دکھایا یا میں کرامت میرے سے ہوئی ہے، تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ خرق عادت کہتے ہیں اس کو۔ خرق عادت یعنی قانون قدرت کے خلاف۔ تو یہ واقعہ ہے جو پیغمبر کی صداقت پر دلالت کرے۔ کفار پیغمبروں سے مطالبہ کرتے رہے، ہر دور میں کرتے رہے ہیں۔ پیغمبروں سے کیا مطالبہ کرتے رہے؟ فلاں فلاں چیز دکھاؤ، جیسے خود نبی سے کفار نے کئی چیزوں پر کا مطالبہ کیا، جس کی تفصیل سورہ بنی اسرائیل سورہ بنی اسرائیل 90 سے 93 میں موجود ہے۔ اب یہاں دیکھیں گے 90 سے 93 میں کیا ہے؟ وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ، بنی اسرائیل ہے، دیکھیے سورہ یہاں پر یہ درج ہے۔ کیا دکھایا گیا ہے اس میں؟ کفار جو ہے پیغمبر سے، نبی سے کتنے مطالبے، کیسے مطالبے کرتے تھے، یہ ذکر سورہ بنی اسرائیل 90 سے 93 تک یہاں بتایا گیا ہے۔ اس میں دیکھیں وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنبُوعًا أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارُ خِلَالَهُمَا تَفْجِيرًا۔ یہاں پر کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم آپ پر ایمان لانے کے نہیں تا وقت کہ آپ ہمارے لیے زمین سے کوئی چشمہ جاری کر دیں، یا خود آپ کے لیے ہی کوئی باغ جو کھجوروں اور انگوروں کا، اس کے درمیان آپ بہت سی نہریں جاری کر دکھائیں۔ اس طرح کے فرمائشیں ہوتے تھے۔ او تسقط السماء کما زعمت علینا کسفا او تاتی باللہ وملائکتی خلیلا، آپ آسمان کو ہم پر ٹکڑے ٹکڑے کر کے گرا دیں جیسے کہ آپ کا گمان ہے، یا آپ خود اللہ تعالیٰ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لا کھڑا کریں۔ او یکون لک بیت من زخرف او ترقی فی السماء ولن نؤمن لرقیک حتی تنزل علینا کتابا نقرؤہ قل سبحان ربی هل کنت الا بشرا رسولا۔ اب یا آپ کے اپنے لیے کوئی سونے کا گھر ہو جائے، یا تو آپ آسمان پر چڑھ جائیں، اور ہم تو آپ کے چڑھ جانے کا بھی اس وقت تک یقین نہیں کریں گے جب تک کہ آپ ہم پر کوئی کتاب نہ اتار لائے جسے ہم خود پڑھ لیں۔ تو اس طرح کے جو فرمائشیں تھے، ربی حل کنتو الا بشر رسولہ، جواب دے دیں کہ میرا پروردگار پاک ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے میں تو صرف ایک انسان ہی ہوں جو رسول بنایا گیا ہوں، وما منع الناس ان یؤمنوا۔ اب یہ سورہ بنی اسرائیل میں کس طرح سے نبی پر جو ہے یہ لوگ مانگیں کرتے تھے، یہ دکھا دو وہ دکھا دو، آسمان سے وہ توڑ کے لاؤ، کتاب لاؤ، وہاں سے ہم دیکھتے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے کر کے دکھاؤ، یہ ساری چیزیں، چشمے سے پانی جاری کر کے دکھاؤ۔ تو یہ نبی سے جو ہے اس طرح کی مانگیں بنی اسرائیل میں اس کا ذکر آیا ہے۔ دیکھیے مطالبہ کیے تھے، تفصیل اس میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ کسی پیغمبر کے اختیار میں یہ نہیں تھا کہ وہ اپنی قوموں کے مطالبے پر ان کو کوئی معجزہ تھا۔ یہاں دیکھیے اب اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تمام واقعات بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ کسی پیغمبر کو یہ اختیار میں یہ نہیں تھا کہ وہ اپنی قوموں کے مطالبے پر ان کا کوئی معجزہ صادر کر کے دکھلا دے،
یہ صرف ہمارے اختیار میں تھا۔ بعض نبیوں کو تو ابتدا ہی سے معجزہ دیے گئے تھے۔ اب ابتدا ہی سے کس کو دیے تھے؟ عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا ہونے سے وقت ہی جو ہے ان کو معجزات دیے گئے، اور پھر ہمارے حضور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ابتدا سے معجزات دیے۔ تو اس طرح سے نبیوں کو جو ہے اللہ تعالیٰ دیتا آیا ہے، ابتدا ہی سے معجزات دے دیے گئے تھے۔ بعض قوموں کو ان کے مطالبے پر معجزات دکھلایا گیا، اور بعض کو مطالبے کے باوجود نہیں دکھلایا گیا۔ تو ہماری مشیت کے مطابق اس کا فیصلہ ہوتا تھا۔ کسی نبی کے ہاتھ میں یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ جب چاہتا معجزہ صادر کر کے دکھلا دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم کسی نبی کو معجزہ نہیں دیے ہیں۔ تو اس سے ان لوگوں کو واضح تردید ہوتی ہے جو بعض اولیاء کی طرف یہ باتیں منسوب کرتے ہیں۔ بعض لوگ کیا کہتے ہیں، ارے ولیوں کو بھی جو ہے ایسے کرامت ہیں، اللہ جو ہے ان کو بھی دیا ہے، منسوب کرتے ہیں۔ کیا منسوب کرتے ہیں؟ یعنی ان کے بارے میں بولتے ہیں وہ جب چاہتے، وہ جس طرح کا چاہتے خرق عادت امور و کرامت کا اظہار کر دیتے تھے، یہ بتا رہے ہیں۔ خرق عادت یعنی قانون قدرت کے خلاف۔ تو اب یہاں پر جب جیسے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بیان کے لیے بیان کیا جاتا ہے، یہ سب من گھڑت قصے کہانیاں ہیں جب اللہ نے پیغمبروں کو یہ اختیار نہیں دیا جن کو اپنی صداقت کے ثبوت کے لیے اس کی ضرورت بھی تھی۔ دیکھیے اب ان کو ضرورت تھی نا، اب یہ پیغمبروں کو اتنا للکارتے تھے کہ تم کیا ہے پیغمبر، اللہ کے پیغمبر ہے، کہاں سے آئے تم کو کون بنایا پیغمبر، چلو یہ دکھاؤ وہ دکھاؤ، اگر ہے تو تم پیغمبر ہے تو دکھاؤ۔ تو اس طرح سے اب وہ ایسے وقت میں پھنس جاتے تھے، یعنی صداقت یعنی سچائی سے وہ بتا رہے ہیں تو یہ نہیں مانتے تھے۔ تو اس وقت ان کو ضرورت تھی کہ ہم کوئی معجزہ دکھائیں ان کو، لیکن اللہ کا حکم نہیں ہے تو وہ نہیں دکھا سکتے تھے، چپ ٹھہر جاتے تھے، کیا کر سکتے، اب یہ ایسے فرمائشیں کرے تو کیا کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ جب ان کو حکم دیا کرامت کا، یہ معجزات دکھانے کا، تبھی وہ معجزہ آتا تھا۔ وہ جیسے یہاں دیکھیے ان کو تو ضرورت تھی بھی، جن کو اپنی صداقت کے ثبوت کے لیے اس کی ضرورت بھی تھی، تو کسی ولی کو یہ اختیار کیوں کر مل سکتا ہے، بالخصوص جب کہ ولی کو اس کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اب ولی کو کوئی پوچھتا کیا، تم اللہ کے ولی کہاں سے آئے، کیسے پوچھیں گے، نہیں ہو سکتا یہ۔ تو اللہ تعالیٰ خود جو ہے پیغمبروں کو چنا ہے، اور وہ اپنے وحی کے ذریعے ان کو بھیجتا رہا، صحائف بھیجا، آسمانی کتابیں بھیجا۔ تو یہ نبی کہو، اے نبی اپنے قوم سے یہ کہو، اس طرح مخاطب بھی ہوتا تھا نبیوں سے۔ تو ولیوں سے ایسے نہیں ہوا ہے، کیونکہ نبی کی نبوت پر ایمان لانا ضروری ہوتا ہے۔ کیوں ضروری ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ خود نبی سے مخاطب ہوتے ہیں، تو پھر ہم کو بھی ایمان لانا، نبوت پر ایمان لانا ضروری ہوتا ہے۔ اس لیے معجزہ ان کی ضرورت تھی، لیکن اللہ کی حکمت اور مشیت اس کی مقتضا نہ تھی، اس لیے یہ قوت کسی نبی کو نہیں دی گئی۔ اگر نبی کو یہ اختیار دے دیتا معجزہ دکھانے کا، تو اللہ کا وجود ہی ختم ہو جاتا۔ ارے نبیان سب دکھا رہے ہیں، کیسے ہو سکتا ہے یہ؟ تو اللہ تعالیٰ ایسے وہ اختیارات کسی نبی کو نہیں دیا، وہ اختیار صرف اللہ ہی کے اختیار میں تھا، وہ معجزے دکھانا۔ تو ولی کی ولایت پر ایمان رکھنا ضروری نہیں ہے۔ اس کا یہاں دیکھیے، ولی کی ولایت پر ایمان رکھنا ضروری نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ولیوں نے دین کے تحفظ کے لیے کچھ نہ کیا ہو، ایسا نہیں۔ ختم نبوت کے بعد خلافت کا دور رہا، پھر ولایت شروع ہو گئی۔ ان حضرات نے اپنی محنت و کاوشوں سے رجوع الہی ہوئے، اور پھر تحفظ دین کے لیے جو کام کیا، اس کا اجر انعام کی شکل میں اللہ نے اپنے اختیار سے کراماتیں عطا کیں۔ ہاں، یہ ذکر جو ہے ہم پچھلے مضمون میں بھی کرے ہیں، جیسے یہاں پر کرامت اور معجزے صرف اللہ کی مشیت اور اختیار سے صادر ہوتے ہیں۔ میں پچھلی بار یہ بیان دی ہوں اس کے بارے میں، یہ اس موضوع سے، یہ موضوع جو ہے ہم کو سورہ آل عمران سے ملا تھا، 36-37 آیت میں ملا تھا یہ، تو میں یہ بھی اسی طرح کا ایک موضوع ہے۔ تو دیکھا اللہ کے حکم سے معجزات صادر ہوتے رہے ہیں۔ اس طرح ولیوں کی کرامات پر ایمان رکھنا۔ اب یہاں دیکھیے، اپنی محنت و کاوشوں سے رجوع الہی ہوئے ہیں، اور پھر تحفظ دین کے لیے جو کام کیا، اس کا اجر
انعام کی شکل میں اللہ نے اپنے اختیار سے کراماتیں عطا کیں۔ کوئی ولی کو یہ اختیار نہیں کہ وہ خود سے کرامت دکھائے، جبکہ کسی نبی کو یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ خود سے کوئی معجزہ دکھائے، اللہ کے حکم سے معجزات صادر ہوتے رہے ہیں۔ اس طرح ولیوں کی کرامات پر یہ ایمان رکھنا کہ ان کی کرامتوں سے ہی ہمارا بھلا ہوا ہے، نہیں، جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ ہو کرامات صادر نہیں ہوتے۔